السلام علیکم ناظرین، ایکٹیو نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ پروان کیف اینڈ فاسٹ فوڈ سینٹر، یحییٰ پاشا درگاہ، مصری گنج ایکس روڈ پر شاندار افتتاح جناب احمد پاشا قادری ایم ایل اے چارمینار اور محمد مصطفیٰ علی مظفر کوآپریٹر شاہ علی بنڈا کے ہاتھوں بعد نماز جمعہ افتتاح عمل میں آیا۔ اس موقع پر مہمان خصوصی سلطان شریف صاحب گرین گروپ آف ہوٹلز موجود تھے۔ ہمارے نمائندے شیخ حسین کی ایک رپورٹ۔ ہاتھوں سے عمل میں آیا ہے، سرکل صاحب بھی